أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وضع قلوبنا بولاء الحسين وجده وأبيه وأمه وأخيه وأخته وجعل الحاجتين المحبتين. اللهم صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم ذات البلاء والباء والقحط والمرض اسمه مرفوع مرقوم مشفوع مكتوب مذكور في اللوح والقلم جسمه مقدس مطهر مؤثر مشرف منور في البيت والحرم شمس الزهاء بدر الدجى صدر العلا نور الهدى سيف الورى مصباح الظلم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله قاسمه والجبريل خادمه والميراج سفره سدر المنتهى مقامه قام قوسين وهو الذي بيد القاسم محمد الذي غفر الله عمر وطهرهم تطهيرا والمتجبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتقمين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم ومن ترك فضائلهم وواجب حقوقهم من الأجرين بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والضحى والقمر إذا تلاها صلوات الله فرمائے حضرات گرامی عزیزان محترم یہ میرا محترم مجمع جو بکھرا ہوا ہے اگر یہ منقبت کے اشعار کی طرح بکھرا ہوا مجمع سمر جائے تو مجمع گفتگو کا آغاز کرو تھوڑے تھوڑے سے آپ ذہنت دوبارہ کر لیجیے آگے تشریف لے آئیے اور ایک باواز بلند آ رہے ہیں صلوات اللہ پر کیا کون صلوات پر یہ باواز بلند حضرت گرامی شہید کی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے اور یہ تقریر آپ کے ذہن عالیہ تک پہنچانے سے پہلے ایک بات آپ کے ذہن عالیہ تک پہنچا لینا ضروری سمجھتا ہوں کہ دنیا میں ہونے والے اجتماعات میں اور اس مجلس اعضا میں ایک بنیادی فرق یہ ہے کہ دنیا میں جتنے بھی اجتماعات ہوتے ہیں اس میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ مقرر اسٹیج پر جاتا ہے اپنی گفتگو کا آغاز کرتا ہے تقریریں ہمارے یہاں پر بھی ہوتی ہیں مگر ہر تقریر سے پہلے یا تو قرآن مجید کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے یا رسول اللہ کی حدیث بیان کی جاتی ہے اب اس سے کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ کوئی پرانی رسم ہے عادت ہے طریقہ ہے نہیں بلکہ اس سے ہم ساری دنیا کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ ہم ذکر محمد و آل محمد تو کرتے ہیں مگر یا تو قرآن مجید کی آیات کے سائے میں یا محمد کی حدیث کی روشنی میں اور بنانا ہوگا کہ سوال ایسی پڑے تاکہ مجھے احساس ہو جائے دیکھیے ابھی رنگ محترم آپ کے بیراج چہرے اور آپ کے حسین الجمیل چہرے اور آپ کے خوبصورت چہرے کسی کے چہرے پر تھکت کے آثار نمودار نہیں ہو رہے وجہ یہ ہے علی رانی رانی پوری بیداری کے ساتھ آپ سنے کا بغیر تبھی تو گفتگو کا آغاز کرو آپ پوری جزائر رانی کے ساتھ سنے کسی کے چہرے پر تھکاوٹ کے آثار نمودار نہیں ہو رہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر تھکاوٹ کے آثار ان کے چہروں پہ نمودار ہوتے ہیں جن کے بلی تھکے ہوئے ہوتے ہیں جن کے بلی تھکے ہوئے ہوتے ہیں ہم نے تو تھکے ہوئے ولیوں کا دامن ہی نہیں پکڑا ہے اللہ اکبر
सामने देखिए अनपढ़ बलियों का दामन पकड़ा है, बल्कि उस बली का दामन पकड़ा है जो आता है तो आगोश रसूल में सिर्फ तौरात नहीं सुनाता, सिर्फ ज़बूर नहीं सुनाता, सिर्फ इंजील नहीं सुनाता, बल्कि कुरान सुनाने के बाद एक मरतबा अल्लाह का नबी मुस्कुरा के कहता है या अली तौरात ऐसे पढ़ी जैसे तौरात साहिब तौरात सरदर, इंजील साहिब इंजील सरदर, तौरात साहिब तौरात सरदर, और कुरान तो ऐसे पढ़ लिया जैसे मैं पढ़ा करता हूँ। अली नामे गिरामी ये था यदि अमल, मगर जाते वक्त क्या कहा, फुल तो रब्बिल काबा, अल्लाह पर आप बेदारी के साथ थोड़ा जब बेईमानी के साथ फुल तो रब्बिल काबा, नाकाम वलियों के दामन भी नहीं पकड़ा आपने, वो ही नहीं फरमाया नाकाम वलियों के दामन भी नहीं पकड़ा, बल्कि कामयाब वलियों का दामन पकड़ा और जिंदगी के आखिरी लम्हे में एक जुमला कहा, हमारे वली ने फुल तो रब्बिल काबा, रब काबा की कसम मैं कामयाब हो गया। तो हमने कामयाब बलियों के रहा कसम है, वैश्यम से बदलाहा बल कमर एक एजाज तलाहा, कसम है सूरज की जब वो रोशन हुआ, और कसम है चांद की जब वो उसके पीछे पीछे चला, मतलब जरा बता, कसम है सूरज की। अब हो सकता है मेरे किसी भाई के जहन में ये बात आए कि ये सूरज जब सुबह में शुरू होता है शाम में गुरू हो जाता है, कहीं वो सूरज तो नहीं है, कहीं ये वो चांद तो नहीं है जो कभी नजर आता है कभी नजर नहीं आता, नहीं बल्कि उलमाए किराम ने और मुफस्सिरीन हज़रात ने वादा किया है कि ये वो सूरज नहीं है जिसको आप समझते हो कि रोज सुबह में शुरू होता है शाम में गुरू हो जाता है। देखिए मेरी गुफ्तगु न छक करके सुने, न शक करके सुने, न सर झुका के सुने, अल्लाह हु अकबर। एक सलावत पढ़िए, अल्लाह हु अकबर, पूरी जलवाई मानी जाए तो सूरज से मुराद कौन है, कल सूरज से मुराद है जिसको जिसको अल्लाह ने कुरान में कभी ताहा कहा, कभी यासीन कहा, कभी मुजम्मिल कहा, कभी मुदस्सिर कहा, वो रसूल है जिनकी जबान मुदाहर पर वही मुबारक का पहरा है, वो रसूल है कि जो बोलता ही नहीं मगर ये कि मर्दी इलाही के बगैर, उसके लिए अल्लाह ने क्या कहा, वह शम्स व दुहाहा, सूरज की कसम, सूरज से मुराद पैगंबर इस्लाम, और चांद से मुराद कौन है, क्या ये वो चांद नहीं है जो कभी नजर आता है कभी नजर नहीं आता, फिर कौन सा चांद है, क्या ये वो चांद है जो तो मुर्दे को ठोकर जिंदा करता है, जो दलील को दिलाने को बुलाता है, जो कस्तों में तमन्ना को हटाता है, जो कश्ती को निजात दिलाता है, जो इस्लाम का बेड़ा पार लगाता है, जो चांद कर सारी कायनात को रिम तकसीम करता है, सोकर मर्जी इलाही को हरी लेता है। सोकर मर्जी इलाही को हरी देता है, बस शम से व जुहा, सूरज की कसम, व कमर ए बतला, और चांद की कसम। देखिए निगरानी गिरामी, अब मसला यह है कि सूरज आप किसी भी मुल्क में जाए और जाने के बाद किसी भी शख्स से, किसी भी पद से, किसी करिए में जाने के बाद, किसी शहर में जाने के बाद, किसी देहात में जाने के बाद ये सवाल करें, ये बतलाइए क्या रजत का सूरज होता है, क्या रजत का सूरज होता है, क्या शाबान का सूरज होता है, क्या रमजान का सूरज होता है, क्या मुहर्रम का सूरज होता है, तो बेसाब का एक ही जुमला कहने सरकार, सूरज तो एक ही होता है, अल्लाह सूरज तो एक ही होता है, सूरज एक होता है, चांद बारह होते हैं, सूरज एक होता है, अभी भी नहीं समझा मेरा मोहतरम बंदा, सूरज एक होता है, चांद बारह होते हैं, बदला दिया सुबह कयामत तक के लिए कि देखो सूरज से मुराद रसूल है, मगर यही सूरज कभी अली की शक्ल में आता है, कभी हसन की शक्ल में आता है, कभी हुसैन की शक्ल में आता है। सलावत पढ़े बाबा ने बोला कमर एजाज तला, सूरज की कसम जब वो रोशन हुआ, और चांद की कसम जब के वो उसके पीछे पीछे चला,
تو یہ ستارے کی قسم کیوں نہیں کھائی پروردگار نے قرآن میں؟ اللہ اکبر، یہ کیوں نہیں کہا سورج کی قسم اور ستارے کی قسم جب کہ وہ سورج کے پیچھے پیچھے چلا، بلکہ کیا کہا؟ سورج کی قسم اور چاند کی قسم جب کہ وہ اس کے پیچھے پیچھے چلا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ سورج کا جانشین ستارے نہیں ہوں گے، اللہ اکبر، ستارے نہیں ہوں گے بلکہ چاند ہوگا. اور اگر ستارے کو، اور میرا محترم بندہ بیدار ہے تو جملہ سنیے گا، اگر ستارے کو بلندی چاہیے، ستارے کو اگر بلندی چاہیے، معیار چاہیے، تو اس کو کرنا یہ ہے کہ کرنا کیا ہے کہ وہ آسمان کی ہواؤں کو، ہواؤں کو، گھٹاؤں کو، بلندیوں کو چھوڑنے کے بعد، تر کرنے کے بعد آئے کہاں پر؟ آنا ہے درے علی پر، اور درے علی پر آنے کے بعد اپنی پیشانی کو ہم کرنا ہے. اور اگر ہم کر دیا تو تبھی تو مالک کائنات قرآن مجید میں قسم کھاتا ہے بن نجم راہبا. اللہ سلامات پر یہ نہ بابا کے بلند بلند کر کے مل کے بھائی نارا اکبری نارا قدیری نارا نارا حیدری. تو سورج اگر ستارے کو بلندی چاہیے ہے، ستارے کو اگر بلندی آج جانا ہے تو آنا ہے درے علی پر، درے علی پر آنے کے بعد اس کو بلندی ملے گی، ورنہ اس کو بلندی نہیں مل سکتی. میں نے کہا نا سر ہلا پھر تاکہ مجھے یہ احساس ہو کہ آپ گفتگو سن رہے ہیں، سوچ نہیں رہے سب. تو سورج کی قسم اور چاند کی قسم، آئیے اپنے چاند کو قرآن مجید کے دروازے ہو گئی بات، آئیے تاریخ پڑھتے ہیں اور تاریخ کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں کہ چاند سے کون کون ہستیاں مراد ہیں. میرے بھائی باقر صاحب نے جہاں سے گفتگو کا اختتام کیا میں وہاں سے گفتگو کا آغاز کر رہا ہوں، لیکن یہ میرا موٹر مرنا بیدار ہے، میں بغیر کسی تمیز کو جملہ آپ کے ذہن آلیہ تک پہنچا ہوں، پوری بیداری کے ساتھ جملہ سن لیجیے گا. چاند سے مراد کون کون ہستیاں ہیں؟ اب جو ہم نے تاریخ کے بعد گردانی کی، تاریخ کو پڑھا، ہسٹری کو پڑھا، پڑھنے کے بعد ہمیں پانچ چاند نظر آئے کہ کون کون کا قبر بتھا، بتھا والوں کا چاند، قبر عرب، عرب والوں کا چاند، قبر یعنی دیکھیے عرب والوں کا چاند، کہ بھائی قبر بتھا سے کون مراد؟ کہ مراد مراد قبر عرب یعنی عبداللہ مراد، قبر عرب سے مراد عبداللہ. تیسرے چاند، تیسرے چاند کے لیے کیا آپ نے حدیث کسا نہیں پڑھی؟ کام نو مطلب تین دہر سے تمام ہی وقت کمانے کہ جب کسائے یبانی میں اہل بیت یکجا ہوئے تو عبداللہ کی یتیم نازلے کا چہرہ ایسے چمک رہا تھا جیسے چودھری کا چاند چمکتا ہے. ہائے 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 سلامت پڑھیے نا بابا کے بلند مل کے دو چاند، تیسرا چاند ہو گیا. کہ چوتھا چاند کون ہے؟ کہ پھر قرآن کی آیت بھول گئے، والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها، سورج کی قسم اور اس چاند کی قسم جو سورج کے پیچھے پیچھے چلتا ہے. کہ چار چاند ہو گئے، پانچواں چاند، کہ پانچواں چاند قمر بنی ہاشم، اللہ اکبر، پانچواں چاند قمر بنی ہاشم کا کون مراد ہے؟ کہ اس سے مراد ہے عباس علمدار، اللہ اکبر. میں نے کہا تھا باقر صاحب نے جہاں سے گفتگو تر کی چھوڑی وہاں سے میں گفتگو کا آغاز کر رہا ہوں، یعنی پانچویں چاند عباس. اب میں محترم مجمع کی بہترین سماج کی نظر یہ جملہ کرنا چاہتا ہوں، سنیے بنا نگرم. پہلے چاند قمر بتھا یعنی پتھا والوں کا چاند، اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب پتھا والوں کا حسن یکجا ہوا، ایک جگہ جمع ہوا تو عبداللہ مناس چاند کہلائے، اور جب عرب کے حسینوں کا اجتماع ہوا تو عبداللہ چاند کہلائے. ارے ہائے، جب عرب کے حسینوں کا اجتماع ہوا تو عبداللہ چاند کہلائے، اور جب کسائے یمانی میں پنجتے میں پاس یکجا ہوئے تو عبداللہ کا یتیم لاجلہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پیچھے والے مل کے پڑھ سکتے ہیں تو جب کسائی یمانی میں جمع ہو گئے، اور جب کسائی یمانی میں جمع ہوئے یعنی کسائی یمانی میں حسن جمع ہوا تو محمد چاند کہلائے.
اور جب محمد کا حسن یکجا ہوا تو علی شان کہلائے. اب اس کے بعد بھی مجھے کچھ بولنے کی ضرورت ہے. ہمیں جب یہ سارے نور یکجا ہوئے, جب یہ سارے حسن جمع ہوئے اور ایک مرکز پر آئے تو میرا پانچ جان کہلائے. بابا نے بلند آواز سے اشارہ فرمایا, عباس جان کہلائیں. اور پڑھیے تاریخ کو کہ جناب علی اکبر کو سورج کہا جاتا تھا. تاریخ گواہ ہے کہ جب جناب علی اکبر کی ولادت ہوئی تو جناب علی اکبر کو مولا عباس نے اپنے ہاتھوں میں لیا, اور لینے کے بعد جیسے ہی سہنے خانہ میں پہنچے ایک مرتبہ فضا کو امام حسین نے بلایا, اور بلانے کے بعد کا فضا گھر کا مندر کیا ہے, ایک مرتبہ فضا لے کر نور کو نور نے سینے سے لگا رکھا ہے. نور کو نور نے سینے سے لگا رکھا ہے, آپ کی آنکھ کو آنسو میں بسا رکھا ہے, آپ کی آنکھ کو آنسو میں بسا رکھا ہے. دست عباس پر ہے آپ کا بیٹا مولا, دست عباس جان سورج ذہن میں رہے, دست عباس پر ہے آپ کا بیٹا مولا, ایسا لگتا ہے کہ سورج کو اٹھا رکھا. میں نے اپنے پب کے اعتبار سے بڑا جملہ کہا ہے, خوش نصیب ہیں وہ زبانیں جو ذکر مولا پر بولتی ہیں. اس لیے کہ ہر زبان یہاں آ کر بھی نہیں بولتی. میں نے کچھ کہا ہے ذرا میرے جملے کی قدر کیجیے گا. یہاں وہ زبان بولتی ہے جو اللہ اس کے رسول کو پسند ہے, وہی زبان آ کر یہاں بولتی ہے جو اللہ اور اس کے رسول کو پسند ہے. وہی زبان آ کر ذکر مولا پر واہ کہتی ہے, سبحان اللہ کہتی ہے, الحمدللہ کہتی ہے. ہر زبان کو بولنا نصیب نہیں ہوتا ذکر مولا میں. مدد چوراہے پر کھڑے ہونے کے بعد لوگ سیرت تان کر پورے دن بولتے ہیں, مگر یہاں پہ نہیں. اور ہمارے یہاں پر وہ بولتی ہے زبان جو اللہ اس کے رسول کو پسند ہے. میں نے کہا عباس چاند ہے, عباس چاند ہی نہیں بلکہ عباس شجاع. دیکھیے شجاع کے صرف یہ معنی نہیں ہے کہ شجاع میدان جنگ میں جائے اور جانے کے بعد سامنے والے کو قتل کر کے آئے, تلوار لے کر جائے, تیر لے کر جائے, نشتر لے کر جائے, خنجر لے کر جائے, سامنے والے کو قتل کرے اور قتل کرنے کے بعد واپس آ جائے. یہ شجاع کے صرف یہی معنی نہیں ہے بلکہ لفظ شجاع اپنے اندر وسیع معنی رکھتا ہے. شجاع اس کو کہتے ہیں کہ جو صرف میدان میں جائے فتح کے ساتھ واپس آئے. جو صرف میدان میں جائے, صرف میدان میں جائے. اب بات اس شجاع کا نام ہے کہ صرف میدان میں جائے فتح کے ساتھ واپس آئے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب بات کا ننیال بھی شجاع ہے. عباس کا ننیال بھی شجاع ہے, عباس کا ننیال بھی شجاع, عباس کا ننیال بھی شجاع. کیسے؟ کا وجہ یہ ہے کہ مولا عباس کے ننیال والوں کو, بنی کلاب کو میدان جنگ میں کتنی مرتبہ انعام میں تلواریں ملی. میں بہت آہستہ سے جملہ کہوں گا, اگر آپ کی بیدار سماج ہے تو آپ جملے کا رخ کرتے ہیں. جناب عباس کے ننیال والوں کو کئی مرتبہ میدان جنگ میں تلواریں ملی. اب میرے محترم بندے میں سے کون ایسا ہے جو یہ نہیں جانتا کہ تلوار ہمیشہ بہادروں کو ملتی ہے, دوسروں کو نہیں. سلامت پڑھیے بابا نے بولا. بہادروں کو ملتی ہے, بزدلوں کو نہیں ملتی ہے. بہادر کو تلوار ملتی ہے, بزدل کو تلوار نہیں ملتی ہے. امیر کائنات نے جناب عقیل کو بلایا, کہے چلیے. میں نے کہا نا آپ تھوڑا بہت سر ہلاتے رہے, مجھے احساس ہوتا ہے گفتگو سننے. کہے کے لیے بلایا,
کہ میں کسی بہادر خاندان کی لڑکی سے عرض کرنا چاہتا ہوں. بہادر خاندان بزدل خاندان نہیں, آپ نے وقت نہیں چھوڑایا. بہادر خاندان بزدل خاندان نہیں, اس خاندان کی بات نہیں کر رہا جو خاندان رسول کو چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے. میں بہادر خاندان کی بات کر رہا ہوں. اور اب جملہ اس مندر تک آ گیا ہے تو آپ کی رہنا یہ تک پہنچا دیتا ہوں. ابو طالب اس بہادر خاندان سے تعلق رکھتے ہیں, اس لیے کہ علی ابو طالب کے بیٹے ہیں. آج آج تک آپ نے ابو طالب کے ایمان کے حوالے سے گفتگو سنی, لیکن آج شجاعت کے حوالے سے جملہ ایک سوال پڑے گا. آج تک آپ نے ایمان ابو طالب کے حوالے سے بہت جملے سنے, لیکن آج شخصیت ابو طالب کے حوالے سے جملہ سنیے گا. سرکار ابو طالب اس بہادر اور شجاع آدمی کا نام ہے کہ اگر ابو طالب میدان جنگ جا کر کھڑے ہو جاتے تھے تو مد مقابل یہ بھول جاتا تھا میرے تلوار بھائی جانی بنی ہوئی ہے یا بھائی جانی. اسی لیے کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ کسی بہادر خاندان نے کی لڑکی سے عرض کروں. جناب عقیل ہی کو کیوں بلایا بھائی؟ جناب امیر کائنات نے جناب عقیل ہی کو کیوں بلایا بھائی؟ جعفر بھی بھائی تھے, طالب بھی بھائی تھے, اور بھائیوں کو بلا لیتے. ایک وجہ تو یہ ہے کہ وہ نفسا بے عرب تھے, ٹھیک ہے سرکار, لیکن ایک وجہ اور سن لیجیے. ایک وجہ یہ تھی کہ جناب امیر کائنات نے جناب عقیل کو اس وجہ سے بلایا کہ عقیل کو بلاؤں گا, عقیل وجہ پوچھیں گے کہ وجہ کیا ہے, میں وجہ بتاؤں گا کہ کربلا میں میرے حسین کے کام آئے. جب عقیل یہ وجہ پوچھیں گے, عقیل کو وجہ پتا چلے گی تو عقیل کے دل میں بھی تمنا پیدا ہوگی, پروردگار اگر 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 علی کو عباس جیسا بیٹا دینا تو مجھے مسلم جیسا بیٹا. نعرہ حیدری اس وجہ سے بھی مل کے بولے گئے کہ مولا علی کے پیار کی دنیا عجیب ہے. مولا علی کے پیار کی, جن لوگوں نے اپنا خاموشی کا روزہ رکھ رکھا ہے تو میں آپ کا خاموشی کا روزہ توڑواؤں گا نہیں, نہ وقت سے پہلے افطار کراؤں گا, بلکہ میں آپ کی خاموشی کا روزہ فضائی علی سے افطار ضرور کرا دے گا. مولا علی کے پیار کی دنیا عجیب ہے, پر دشمن علی کا مقدر غریب ہے. مولا علی کے پیار کی دنیا عجیب ہے پر دشمن علی کا مقدر غریب ہے. نعرہ علی لگے اور ہنس کر جواب دے, نعرہ علی لگے اور ہنس کر جواب دے, سمجھو کہ اس جوان کی اماں شریف ہے. جناب عقیل کو بلانے کی وجہ تاکہ مسلم جیسے لاڈلے کی تمنا, میرے بھائی ایک منٹ, تاکہ مسلم جیسے بیٹے کی تمنا دل میں پیدا ہو کہ پروردگار مجھے ایسا بیٹا دے, اگر علی کو عباس جیسا بیٹا دے تو مجھے مسلم جیسا بیٹا دے, تاکہ کربلا میں میرے کربلا سے پہلے حسین کا سفیر بن کر پوچھے جائے. آپ بیداری کے ساتھ گفتگو سن لیں. جناب عقیل نصاب عرب کا شجر ان کی انگلیوں پہ رہتا تھا, وہ جانتے تھے کہ کس کی ملکیت کے خانے میں فرضی نام لکھا ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ کوئی بھی ان سے نظریں نہیں ملاتا تھا. جناب عقیل گئے, کہاں پہنچے سرکار جناب عقیل؟ جناب حسام کے گھر پر دستک دی. شریف خاندان کے لوگ دستک دے کر ہی اندر داخل ہوتے ہیں. شریف خاندان کے لوگ گھر کے اندر دستک دے کر ہی
ہی گھر میں داخل ہوتے ہیں, ایک مرتبہ دستک دی اور دستک دینے کے بعد جناب غلام نکلے, جناب عقیل کو دیکھا تو ایک مرتبہ مسکرا کر کہا سرکار آپ کا تشریف لے آئے مجھے ہی بلا رہے تھے. کئی بڑے لوگ بھی اس طریقے سے آتے ہیں کہ نہیں ضرورت لے کر آیا, مطلب اندر تشریف لے آئیے سرکار, آئیے گھر کے اندر تشریف لے کر گئے, گھر میں آنے کے بعد ایک مسند پر بیٹھے, مسند پر بیٹھنے کے بعد جو کچھ مہمان نوازی کا اس زمانے میں دستور تھا وہ مہمان نوازی جناب ام الغنیم کے بابا نے کی, اور جیسے ہی ام الغنیم کے بابا مہمان نوازی سے فارغ ہوئے تو مرتبہ وجہ پوچھی سرکار کیوں آئے, تو وجہ یہ ہے کہ امیر کائنات کا رشتہ لے کر آیا ہوں. جناب ہدا اپنی روزہ کے پاس گئے, جناب ملیم کے پاس گئے اور جانے کے بعد ایک قصیدہ پڑھا, یا فارغ القصائد یا مظہر العجائب یا فارغ المشارق والمغارب اسد اللہ غالب علی ابن ابی طالب. میں نے کہا نہ بولیں گے اسد اللہ علی ابن ابی طالب کیا کہا کہ مشرق اور مغرب میں یکتا شہ سوار, مظہر العجائب عجائب کا ظاہر کرنے والا, عجائب کا ظاہر کرنے والا اسد اللہ غالب اللہ کا شیر, علی ابن ابی طالب ابو طالب کا شہزادہ, اس کا رشتہ آیا ہے ہمارے یہاں پر. کس سے کہا؟ جناب ام الغنیم سے. جیسے ہی جناب ام الغنیم نے یہ سنا کہ امیر کائنات کا رشتہ ہمارے یہاں پر آیا ہے, بہت خوبصورت جملہ آپ کی شاداب سماعتوں کی نظر کرنا چاہتا ہوں. جیسے یہ سنا علی کا رشتہ ہمارے یہاں پر, ایک مرتبہ سجدہ شکر ادا کیا, اور سجدہ شکر ادا کرنے کے بعد مسکرا کر ایک جملہ کا جس نے وہ تاریخ میں سنہرے الفاظ میں آج تک محفوظ کر رکھا ہے, کیا کہا؟ جناب ام الغنیم کی والدہ گرامی نے مسکرا کر ایک جملہ کا, جیسے پتہ چلا کبھی کا رشتہ آیا ہے تو جملہ کا کیا, یا اللہ اتنا بڑا میرا مقدر ہے کہ اب خدیجہ کا داماد ہمارا داماد بننے والا ہے. سلامت کریے بابا بھگوان. یہ جملہ کہاں سے لیا جناب عظام نے؟ کہ یہ جملہ اس وقت کا ہے کہ جب نبی 39 دن تک خیبر میں علم دے کر دیتے رہے, لوگ واپس آتے رہے, نبی نے کہا کل علم اس کو دوں گا جو مرد ہوگا, کل رات ہوگا غیر اور رات ہوگا, اور نبی نماز میں لوگ کہتے تھے یا کلام دو یا کلام صحیح, بابر یار ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں, ایک مرتبہ آواز بول رہا تھا نا دے علی یار مت ہر نہ علی یار نا دے علی یار مت ہر نہ جائے کل ہر من ورم من سین جری بے علی یین بے علی یین بے علی. تو اب جو اللہ کی آواز آئی وہی تو نبی تو اٹھائیں گے نہیں, تو پھر نبی نے کیا کہا؟ آئے ہائے دیکھیے منزل بننے کے آ رہا ہوں. نبی نے کیا کہا؟ علی نے جیسے ہی نبی نے یہ آواز سنی کہ نا بے علی جن مت بھرا لگائی کل ہم محمد سین جری بے علی جن بے علی جن بے علی, چار مسلے سرکار سجے ہو گئے. اب چار ہی مسلے مدینے کی طرف رخ کرنے کے بعد, ابھی نہیں سناؤں گا پہلے منزل دیکھ لیجیے گا, چار مسلے پہلے میں نے کر گئے ہیں. جب ساری رات جاگتے جاگتے صحابہ کرام خیبر کی سرزمین پر پہلی مرتبہ شبیداری کرتے کرتے تھک گئے, آئے ہائے لالی لالی ساری رات شبیداری کرتے کرتے آج فجر دیتے ہیں, شبیداری کیوں کرتے ہو؟ علم کے انتظار میں ساری رات شبیداری کرتے کرتے تھک گئے اور آئے پیغمبر کے خیمے کے قریب. پیغمبر نمازے صبح سے فارغ ہوئے تو مدینے کا رخ کر کے کہا یا قاتل الغوی بیا زیغمر بوہمن بیا طاہر البلی
یا ناصر النبی یا مظہر العجائب اللہ اکبر یا مظہر العجائب یا مرتضی علی جیسے ہی مدینے کی طرف رخ کر کے پیغمبر نے یہ جملہ کہا علی بھی مصلی عبادت پہ تھے علی نے بھی نماز کو تمام کیا مرکز نور سے آواز چلی مرکز نور سے آواز چلی تو نور کے ہر گوشے میں آواز پہنچی جہاں جہاں نور تھا وہاں وہاں آواز پہنچ گئی جیسے ہی نبی نے کہا یا مظہر العجائب کہ ایک مرتبہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ قمر کو دیر صدا کہ میرا رہوان لا اللہ اکبر قمر کو دیر صدا کہ میرا رہوان لا بھائی بلا رہے ہیں نبی ذوالفقار لا مسجد سے نکلے امبر مرتبہ جیسے ہی شہری رہرا کو پہنچے پہنچنے کے بعد تک تک بھی میرا محترم مجلس کا میدان ہے تو جملہ بہت خوبصورت آپ کی خوبصورت سوالوں کی نظر کرنا چاہتا ہوں جیسے ہی جب تک تھی تو قمبر کو یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی شہری نے تلوار لگائی ہے تو جب مرتبہ کیوار کھلے کھلنے کے بعد پھر سر نے اندر سے تلوار دے دی اندر سے قمبر کو تلوار دے دی جیسے ہی تھی تو سمجھ میں نہیں آئی بات کہ نبی نے تو علی کو پکارا تھا یہ تلوار سرسا نے کیسے دے دی ہائے ہائے آپ غور ہی نہیں فرما رہے یہ قمبر کو علی نے بھیجا آپ نے غور نہیں فرمایا میں نے جملہ کہا مرکز نور سے آواز چلی تو نور کے ہر گوشے میں آواز پہنچی جہاں جہاں نور تھا وہاں وہاں آواز پہنچی جہاں جہاں نور تھا وہاں وہاں آواز پہنچی یہی آواز علی نے سنی یہی آواز زہرا نے سنی حیدری جو آواز علی نے سنی وہی آواز زہرا نے سنی پر اتنا سا ہے کہ علی نے قمبر کو بھیجا زہرا نے سرسا کو بھیج دیا زہرا نے سرسا کو بھیج دیا اور سرسا کو بھیجا تو سرسا نے تلوار قمبر کے حوالے کر دی میں نے گفتگو کو تمام کر دیا اپنی گفتگو کیا اپنی جملہ آپ کی ذہنیت تک پہنچانا چاہتا ہوں قمبر کو تلوار دی قمبر نے تلوار دینے کے بعد علی کی خدمت میں حاضر کر دی علی نے سرفکار کو دیا ارے ہمارا تو سوار ہونے لگے تو سب سے جوڑنے کا بولا میں بھی جانا چاہتا ہوں کیا جانا چاہتا ہوں کہ تعلیم کیوں کرتے ہو علی کے قدموں سے نکل علی کے قدموں سے نکل جاؤ اور آگ بند کر لو جو آگ بند کری تو یا تو مدینے میں تھے پھر جو آگ کھولی تو خیبر میں تھے اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو صرف نیت علی کے قدم کو پکڑ لیتا ہے تو جہاں علی ہوتے ہیں وہیں قمبر ہوتا ہے اچھا پہنچ گئے اب یہاں تک آپ نے اپنی تعریف سے سنا میں بتا اپنی جملے بتلا رہا ہوں اپنی لہنا آئیے تک پہنچا ہوں یہاں سے ذرا صحیح بخاری سے صحیح صحیح خبر سن لیجیے اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ علی علی گرامی آج کل ایک بیماری یہ چل رہی ہے کہ خیبر خندق بہت ہو گیا خیبر اور خندق بہت ہو گیا سرکار جب سے خیبر اور خندق پڑھنا زاکرین نے چھوڑا ہے ماں نے چھوڑا بچے ہم نے چھوڑ دیے اب سنیے یہاں سے خیبر صحیح بخاری سے صحیح صحیح خیبر آپ کی ذہن آ رہی ہے میں پوچھ رہا ہوں صحیح بخاری میں خیبر لکھا گیا اور انہوں نے یہ لکھا کہ خیبر 39 دن تک فتح کیوں نہیں ہوا کیا وجہ رہی کیا پریشانی رہی کہ خیبر 39 دن تک کیوں فتح نہیں ہوا انہوں نے تین وجہ لکھی پہلی وجہ تو یہ تھی کہ خیبر کے دروازے پر سونے کا اثر تھا اس سے آگے خندق تھی اب خیبر کے
पुरुष के ऊपर दरवाजा था, पुरुष के ऊपर दो सिपाही बैठे हुए थे, तो किसी को नजर नहीं आ रहे थे। उनकी बराबर में गुनगुनी बैठा हुआ था। उस गुनगुनी की ड्यूटी ये थी, उसकी जिम्मेदारी ये थी कि तुम सिर्फ इतना बताना कि जनाब याकूब ने अपनी जिंदगी के आखिरी लम्हात में आले याकूब से कहा था, आले याकूब तुम जिंदगी में कभी भी तुम्हारी हुकूमत खत्म नहीं हो सकती, मगर एक ही शख्स आएगा और आने के बाद तुम्हारी हुकूमत को खत्म कर देगा। जब मतलब तरह का पूछा वो शख्स है कौन, तो उसका नाम शुरू होगा नहीं सकता। तुम्हारी हुकूमत खत्म नहीं हो सकती, मगर खत्म तब होगी जब शिरू नाम का शख्स आएगा। वो इंतजार में रहता हुआ मैं बुझूंगी कि शिरू आएगा, मैं बता दूंगा हैबर से यहूदियों को कि शिरू आ गया। इसकी जिम्मेदारी सिर्फ इतनी थी, वो तो बैठा हुआ था मुसलमी, वो सिर्फ शिरू के इंतजार में था कि शिरू आए तो मैं इन्हें, मैंने कहा था जबान से नहीं बोलिए सर, हिला के नहीं, मैं ये बता दूं कि शिरू आ गया है। उसकी जिम्मेदारी सिर्फ इतनी सी थी, पहली चीज सोने का स्तर, दूसरी चीज खंडक, उसको कूदने के बाद उधर जाना था, और जो जो दो सिपाही थे उन्हें इस वजह से लगाया था कि जैसे ही फौजी खंडक को कूद कराए, क्लोज कर आए, उबूर कर आए, तो तुम्हारी जिम्मेदारी, तुम्हारी ड्यूटी, तुम्हारा फरीजा यह है कि तुम्हें तीर बरसाने हैं, और वो दो सिपाही नजर नहीं आ रहे किसी को। अब आपके दादाजी से करीब हो गया है, एक मतलब 39 दिन तक खैबर इस वजह से पता नहीं हुआ कि जो भी जा रहा था सोने के अस्तर की लाइफ, जब उसके आंखों में पड़ती थी तो आंखों में जिंदगी पैदा होती थी, चकाचौन पैदा होती थी, वो रुकी नहीं पाता था, इसलिए कि सूरज की लाइट सोने के स्तर पर, सोने के स्तर की लाइट आंखों पर, तो वापस आ जाते थे। मगर जब 40वां दिन नमूदार हुआ और अली पहुंचे, पहुंचने के बाद खैबर में पहुंचे, पूछा नबी ने गाली क्या बात है, क्या अल्लाह के नबी आंखों में जरा खिलगी है, आंखों में जरा खिलगी है। नबी ने दुआब सहन अली की आंखों में लगाया, ये दुआब सहन नहीं है मेरा मोहतरम मजबा, बल्कि इमामत की आंखों में नबूवत का सुरमा है, इमामत की आंखों में नबूवत का सुरमा है। और एक मरतबा जैसे ही दुआब सहन को लगाया, अली कहते हैं उसके बाद जिंदगी में मेरे आंखों में खिलगी पैदा नहीं हुई। और एक मरतबा अली चले, चलने के बाद मैंने कहा ना आखिरी जुमले हैं, जैसे ही पहुंचे, पहुंचने के बाद जैसे ही अंदर के करीब पहुंचे, सोने का अस्तर नहीं रोक सका, इसलिए कि अली की आंखों में नबूवत का सुरमा था, लुआब दहन था, सोने के अस्तर ने सोने से नहीं रोका। एक मरतबा अंदर के करीब गए, जाने के बाद घोड़े को महरूम किया, घोड़ा उल्टे दहन वापस आया, वापस आने के बाद अज्जो अली ने घोड़े को लगाई, एक मरतबा घोड़े ने परवाज लगाई, परवाज की, और परवाज करने के बाद न सोने का अस्तर रोक सका, न खंडक रोक सकी। अब तीसरी चीज क्या रह गई, जो दो सिपाही बैठे हुए हैं, तीन लिए हुए, वो नजर नहीं आ रहे। एक मरतबा जैसे ही अली ने खंडक को अबूर किया, तो वो दो सिपाही जिनके हाथों में तीर थे उन्होंने तीरों को चलाया, जैसे ही वो तीर चले अली ने जुल्फकार को निकाला, आए हाय, अली ने जुल्फकार को निकाला, और निकालने के बाद दोनों तीरों को काट दिया। जैसे ही दोनों तीरों को काटा तो मुजलोमी चीख उठा, और चीखने के बाद एक ही जुमला कहा, खैबर छोड़ दो, शिरू आ गया। बोलिए बाबा ने बोला, ऐसे खुमनान अली की जगह जहन्नुम में मुहिद के वास्ते जन्नत सदर कुशादा है, और नसब की एक यही तो खड़ी कसौटी है, जो पंचतन से फिरा वो हराम ज्यादा है। नारे हैदरी, दोनों हाथों को बुलंद करके नारे हैदरी। अब आप जुमला सुनिए, आखिरी जुमला उसके बाद रुकू सवाल है। एक मरतबा ये जरूरी था जिसने चीज का ये कहा था, खैबर छोड़ो क्यों, इसलिए कि शिरू आ गया। ये पहला शिरू था जो खैबर वालों ने खैबर छोड़ा, अब ये आखिरी शिरू पैदा गैब में मौजूद है। जब वो आएगा तो दुनिया वाले चीज कर कहेंगे, दुनिया वाला दुनिया छोड़ दो, अब आखिरी शिरू आ गया।
جب آخری آئے گا تو کیا عالم ہوگا؟ سبحان اللہ، آخر یعنی آخری امام، اور آخری امام کے لیے ہمیں اپنے اندر کچھ سدھار پیدا کرنا پڑے گا۔ سدھار کیسے کرنا پڑے؟ سدھار کس طریقے سے کریں گے؟ اور بناتے سدھار اس طریقے سے کرو، اپنے آپ کو سنبھالو اس طریقے سے کہ جتنے تم نے پچھلے گناہ کیے ہیں وہ گناہ تم بالکل اس طریقے سے چھوڑ دو جس طریقے سے دودھ پیتا بچہ اپنے ماں کے دودھ کو چھوڑ دیتا ہے۔ میں بہت قیمتی گناہ کے رہنا گیا آپ کو پایا ہے، دودھ پیتا پیتا بچہ 2.5 سال کا دودھ چھوڑ دیتا ہے تو اس کے بعد پھر ماں کے پستان کو منہ نہیں لگاتا اور 25 سال کے بعد ادھر رو بھی نہیں کرتا۔ یعنی اس طریقے سے گناہوں کو چھوڑ دو اور بھول جاؤ جس طریقے سے بچہ اپنی ماں کے دودھ کو چھوڑ دیتا ہے۔ دوسری بات اور اس کے بعد بتائی، پھر مولا فرماتے ہیں کہ جو انسان ادھر کی بات ادھر اور ادھر کی بات ادھر لگاتا ہے اس کی مثال مت کھینچ رہا ہے۔ اس کی مثال مکھی کی طرح ہے۔ مولا کون سی مکھی کی طرح؟ شہد کی مکھی کی طرح؟ نہیں، شہد کی مکھی تو مال حلال لیتی ہے، حرام مال نہیں لیتی ہے۔ اس لیے کسمن کا سردار موجود ہے، آپ لوگوں نے سمجھا، اس میں ان کا سردار موجود ہے۔ جب آپ کو یقین ہے کہ ہمارا سردار پردہ غیب میں موجود ہے اور وہ دیکھ رہا ہے تو پھر کوئی گناہ نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا بالکل، اس انسان کی جو ادھر کی بات ادھر اور ادھر کی بات ادھر کرتا ہے اس کی مثال مکھی کی طرح۔ کون سی مکھی کی طرح؟ کہو یہ انسان کو خوبصورت جنم چھوڑنے کے بعد جو اس کے جسم کے اوپر زخم ہوتا ہے اس زخم کا خون پیتی ہے، اس انسان کی طرح۔ یہ جملے کو بدل کر یوں کہہ دیا جائے کہ جو انسان ادھر کی بات ادھر کرتا ہے، ادھر کی بات ادھر کرتا ہے، اس کی مثال بالکل اس طرح ہے کہ وہ مومن کے خوبصورت بدن کو، مومن کے پورے کردار کو چھوڑنے کے بعد اس کے ایک گناہ کے پیچھے پڑ جاتا ہے، اس میں عیب تلاش کرتا ہے۔ میرا تو بڑا فرض بنتا ہے کہ وہ اپنی اصلاح ہے، اس لیے کہ حسین اصلاح ہی کے لیے تو نکلے تھے مدینے سے۔ حسین جو جا رہے تھے مقصد کیا؟ اپنے نانا کی اصلاح کے لیے۔ تو آج حسین نے جو قربانی دی ہے، قربانی کوئی معمولی قربانی نہیں، میرا پڑھے نا بہت آسان ہے، آپ کا سن لینا بہت آسان ہے۔ حسین آپ پڑھے سے دور دراز سے سفر لے کر کے یہاں پر تشریف لے کر آئے ہیں۔ حسین 28 رجب کو جب مدینہ چھوڑ رہے تھے تو معلوم ہے کتنے پریشان تھے، کتنے پریشان۔ حسین شب عاشور نہیں تھے جب یہ معلوم تھا کہ کل قربانی پیش کرنی ہے، کل اکبر کا لاشا اٹھانا ہے، کل اکبر کا لاشا اٹھانا ہے، کل عباس کے کٹے ہوئے بازو آنے ہیں، کل قاسم کی لاش کے ٹکڑے یکجا کرنے کے بعد ایک ٹکڑی میں باندھ کر لانا ہے۔ حسین جانتے ہیں کہ کل کتنی بڑی قربانی پیش کرنی ہے، اور ہمارا میرا پڑھنے میں بہت آسان ہے، لوگوں کا شکر یہ رہتا ہے۔ مولانا آج سے آنسو نہیں نکلتا، وجہ کیا ہے؟ سبق کیا ہے کہ آج سے آنسو نہیں نکلتا؟ آج سے آنسو اس وقت نہیں نکلتا جب انسان کا دل پیلا ہو جاتا ہے۔ دل پتھر نہیں، اس لیے کہ اس غم میں تو پتھر بھی خون کے آنسو ہوئے ہیں، دل پتھر نہیں ہوتا بلکہ دل پیلا ہو جاتا ہے۔ انسان کا گناہ کرتے کرتے جب دل پیلا ہو جاتا ہے، جب اس کی آنکھ سے آنسو جاری نہیں ہوتے ہیں، اس کو چاہیے یہ کہ وہ میدان میں جائے، جنگل میں جائے، اور جانے کے بعد اپنے گناہ کے کفارہ کرے، توبہ کرے، اور اس کے بعد پھر مزید بیٹھے تو دیکھیے کیسے آپ چاہیے ہو۔ مطلب خدا کی قسم، حسین کے اکبر کے مسائل بیان ہو اور ان آپ کے آنسو نہ نکلے، حسین کے اکبر جیسے بھائی کے مسائل بیان ہو اور ان آنکھوں سے آنسو نہ نکلے۔ اللہ اکبر، میں جملہ کہتا ہوں، کبھی بھی مسجد سے حسین میں بیٹھتے وقت، گریا کرتے وقت یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ برابر میں باپ بیٹھا ہوا ہے، یہ برابر میں بیٹا ہوا بیٹھا ہوا ہے، بلکہ یہ سوچنا چاہیے کہ کون میری ماں ایک رومال لے کر بیٹھتی ہے اور وہ یہ دیکھتی ہے کون میرے نابینا کا کتنا گریا کرتا ہے۔ سزا کرنا کون میرے نابینا کا کتنا گریا کرتا ہے؟ آپ مسافر رہتا دیجیے، ایک مسافر کا ذکر کرنا ہے۔ حسین 28 رجب کو مدینہ چھوڑ رہے ہیں، ایک مرتبہ چھوڑتے وقت ماں کی قبر پر آ گئے اور ماں کی قبر سے لے کر کہتا اماں اماں رمول ہار
رقم دیکھنے چلو، ارے محنت کے بعد روح میں رقم دیکھنے چلو۔ جزاک اللہ میرے بھائی، رونے میں کوئی حیا نہیں ہونی چاہیے۔ اس لیے کہ آپ کے ہزار آنسو جنت کے ایک آنسو کا جواب نہیں لا سکتے، آپ کے پشت پر کوئی تازیانہ نہیں لگاتا ہے۔ لیکن ہائے جناب، کربلا سے لے کے شام تک اگر زینب کی آنکھ سے ایک آنسو کا قطرہ گرا ہے تو شمر نے ایک تازیانہ لگایا۔ جزاک اللہ بنارو مجھے امان چمن دیکھنے چلو، زینب کے بادلوں میں رسم دیکھنے چلو۔ اما جگر کے پاروں کی بستی بسائے گا، اپنا حسین لوٹ کے مدینے میں آئے گا۔ ختم گفتگو ہے۔ مطلب حسین ماں کے قبر سے جب شخص ہوئے اور ہونے لگے تو تاریخ قبر سے اما اب نہیں آئے گا حسین، اما جا رہا ہے حسین، اما کو حسین جا رہا ہے جس کو آپ نے چکیا پیس پیس کر پا رہا تھا۔ اما وہ حسین جا رہا ہے جس کے لیے آپ رات توڑ کر بازی گراتی تھی۔ اما وہ حسین جا رہا ہے جس کو آپ نے بڑے نازوں سے پالا تھا۔ یہ کہنے کے بعد حسین جب اٹھنے لگے تو ایک آواز آئی، میں نے یہی تک پڑھا تھا مگر میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتا ہے کہ حسین جب قبر فاطمہ زہرا سے اٹھ رہے تھے، اس جنت الرقی کی قبر سے جو آج منعقد ہے، جو آل ثور نے آج منعقد کر رکھی ہے، اس قبر سے جب حسین اٹھ رہے تھے تو ایک مرتبہ ایک آواز آئی جس کو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا۔ میرے نبی کہتے ہیں کہ مادر زہرا یعنی حسین کی ماں کی قبر سے ایک آواز آئی، ہاں بتاؤ میرا پاس تلاوت ہے کدھر۔ بتاؤ میرا پاس دلاور ہے کدھر، وہ پلا ہے میرے بچوں کا، میں سکتے اس پر شکم غیر سے گو ہے، پاور میرا ہے کدھر۔ سن کے میرا کدھر غیر سے گو ہے، پاور میرا ہے کدھر۔ سن کے مادر کی یہ باتیں پکارے گھر ابھی رہواز کو آگے نہ بڑھاؤ بھیا، یاد فرما دیے اما بڑھاؤ بھیا۔ میں نے پتیاں سنے کرے تھے تو مضبوطی سے پکڑ لیجیے۔ ایک اندر سبا جیسے ہی اقباس نے اس آواز کو سنا، آج طرف دیا اقباس نے پائی نے مدار، آئی زیرا کی صدا میں تیری غربت میں دکھا۔ اللہ اکبر، آئی زیرا کی صدا میں تیری غربت میں دکھا، اپنے بچوں سے بھی زیادہ میں تجھے کرتی ہوں دھیان، جان بھائی کی حفاظت کر رہے اے دلدار۔ ارے کوئی غربت میں اسے مار نہ ڈالے بیٹا، میرا شبیر ہے تیرے حوالے میں۔ جزاک اللہ میری مایا اور میں نے مضبوط نہیں ہے۔ آخری جملے سنیے گا حسین، ماں کی قبر سے اٹھے، اٹھنے کے بعد حسین نانا کی قبر کی طرف روانہ ہوئے، نانا کی قبر سجا کے نپٹ گئے۔ نانا میں تیرے مراد پر اور نہ تھا نانا، مگر اب آنا نصیب نہ ہوگا نانا۔ نانا حسین جا رہا ہے، ایک مرتبہ ماں کی قبر سے رخصت ہونے کے بعد جب نانا کی قبر پر حسین آ گئے تو ایک مرتبہ نبی کہتے ہیں کہ نانا کی قبر سے بھی ایک آواز آئی۔ اللہ بتائی تمام ہے اسی کو پر نبی لکھتے ہیں کہ ایک آواز آئی، کئی دن سے تیری مادر کو نہیں، کئی دن سے تیری مادر کو نہیں قبر میں چین۔ خیر کے سنیے،